السلام علیکم گائز، کیسے ہیں سب؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں یہ پودا جسے کہتے ہیں لیمن گراس۔ اس کا قہوہ بہت مزے کا ہوتا ہے اور اس کا قہوہ جو ہوتا ہے بہت صحت افزا ہے۔ اس سے مطلب کہ آپ کے جو جسم کی جو چربی ہے اس ساری چربی کو ختم کرتا ہے یہ قہوہ۔ اور اس کے علاوہ اس قہوے کے اور بھی بہت سارے فائدے ہیں، میں ڈسکرپشن میں لکھوں گا ساری ڈیٹیل۔ مزے کی بات ہے اس کو زیادہ جگہ بھی نہیں چاہیے ہوتی، اس کی یہاں پہ یہ جو جگہ نا یہاں پہ اس کے بال بہت ہیں اس جگہ پہ، اسے جب آپ نکالیں گے نا تو اس میں چار چار پانچ بار اس میں نکل آتے ہیں۔ مطلب کہ آپ نے کہیں سے بھی نکالا ہے، ایک جگہ سے نکالا ہے اور دوسری جگہ پہ لگا دیں اور ماشاء اللہ اتنے ایسے اگ جاتے ہیں، جیسے اس میں سے ایک نکالیں گے کسی اور جگہ پہ لگا دیں اور پھر اس کے ایک یا دو ایسے شاخیں توڑیں، اس کو کاٹ لیں اور اس کو چھوٹے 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 پیسز کر دیں، اور پیسز کرنے کے بعد اسے آپ کسی بال میں اسے کسی بال میں ڈال کے گرم کر لیں اور اس کا قہوہ بنا کے پئیں، لیمن اس میں ڈال لیں اور بہت ہی مزے کا آپ کو قہوہ ملے گا۔ تو مست ہے۔ میں اس کی باقی ڈیٹیل